Yeah.
I'm sorry.
Rabbi. Hari Hari Rabbi kata saya. Isso.
Oh!
ربنا آتنا في الدنيا وحسنة في الآخرة وحسنة وقنا عذاب النار وادخل الجنة مع الأبرار يا حي يا قيوم يا خبير يا متين اكف الشر الظالم يا خبير يا متين اكف الشر الظالم آمين الله تمام حاضرین کی جائز مخاصد کو آمین آمین حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی کوتاہی زندگی کو آمین شروع کو چلیے توفیق آمین اللہ اس وقت سیاسی حالات نہ صرف ملک کے پوری دنیا میں مسلمانوں کے بہت بڑے مالے کرم و فضل فرما آمین سیاسی بصارت عطا فرما آمین سیاست بصارت عطا فرما آمین سادات میں اتحاد عطا فرما آمین حیدر ولی حیدر آباد حیدر کرار کی نسبت رکھتا ہے حیدر کرار کی نسبت رکھتا ہے مولا کائنات حیدر کرار کی اولاد میں اتحاد عطا فرما آمین سب کو سیاسی سارے قائدین سب کو سادات کی عظمت عزت حرمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے اللہ حیدرآباد حفاظت عطا فرمائے ہمارے ہندوستان میں قومی ایک جہتی جس گنگا جانا تہذیب سے ملک جانا جاتا ہے اس کو برقرار مذہبی رواداری جو ہے کسی بھی ملک کی ترقی کا وہ ہوتا ہے مذہبی رواداری جو ہے ہندوستان کا عیون ہے کانسٹیٹیوشن ہے اس کو قائم رکھنے کی سب کو توفیق عطا فرما تمام سیاسی پارٹیوں کو توفیق عطا فرما اللہ خواجہ اللهم اغفر لنا والمسلمين اللهم اعز الاسلام والمسلمين اللهم اعز الاسلام والمسلمين اللهم اغفر لوالدي وارحم امك وارحم والدي الصغيره اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات
المسلمين والمسلمات من الأحياء منهم والأموات اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة خمسة نطفي بها هذا الوباء حاتمة المصطفى والمرتضى وابناه مع فاطمة نادي علي المزار العجائب تجده عونا لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بعزتك يا الله يا ربي وبنبوتك يا محمد يا رسول الله وبولايتك يا علي يا علي يا علي اللهم اهدنا على محبة الشيخ عبد القادر الجيلاني رضي الله تعالى عنه وارضاه عنا ولا حرمنا من بركاته في قربه هضرة مولاه وبتنا عليه واحشرنا عليه واجعلنا في زمرة الكلابة الفاخرة في الدين والدنيا والآخرة يا إلهي غوث اعظم کے لیے قادریوں پر تیری رحمت رہے زندگی بھر ناز و نعمت دے پلے باد مردن زندہ رحمت میں رہے مجھے فضل کرتے نہیں لگتا بار نہ ہو تجھ سے مایوس امیدوار ندائے غوث ہیں یارب ہمارے کشکول میں بردے تصدق غوث اعظم کا اتارا غوث اعظم کا وہ مرادی پوری سب کی جو شریک عرس ہیں فضل کے طالب ہیں سب تیرا کرم درکار ہے برحمت کا یا اللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم مولا گھر مولا باپ سامنے کی درگاہ پہ لے لیجیے چلیے بھائی چلیے سامنے کی درگاہ پہ سلام پڑھنا شروع کر دیے بولیے سلام پڑھنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله عليه وسلم على رسول الله
افضل صلاه عليك وعدد معلوماتك بعد صلاه اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعدد ما في من صلاه تدعيم تدعو الله رب محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم اللهم صل على آمين يا رب مشکل کی ہم نعرہ لگاتے ہیں مشکل کشا کے واسطے حیدرآباد میں اچھی سیاست توفیق عطا فرما، سیاسی بصارت عطا فرما، ہم میں اتحاد عطا فرما، ہم میں اتحاد عطا فرما، اے اللہ یسر کرنے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ ایسی بصارت عطا فرما کہ ہمیں مذہب کی دنیا اپنی ترقی کی بنیاد، تعلیم کی بنیاد، ہمارے حقوق کی بنیاد پہ جو یسر کرے اپنے ساتھ ہو جائے، وہ سر کو ہٹا دے، یسر کی توفیق عطا فرما، یسر کی توفیق عطا فرما، اے اللہ اور ہم کو امان ہماری اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
مقبول فرماتا ہے اپنے بندے عطا صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله وصحبه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين بحق لا اله الا الله. بھائی صاحب آپ پڑھ سکتے ہیں آپ لمبا کلام کلنگ رام مرکم آپ کہہ رہے ہیں ملائے کا بھی منصبت امام منس کو من غلام علی ہزار جان گرامی فدا بنا میں علی مولا علی مولا مولا علی مولا مولا علی مولا مولا علی مولا
شکر ہے جانا کی دید ہوتی ہے خدا کا شکر ہے جانا کی دید ہوتی ہے کیا ہے اور کیا ہے
علی کا ہے تجھ پر کرم نصیب، یہ سارا علی کا ہے منظر خزائے تغیر میں، سارا علی کا ہے جسم تیرا